السلام علیکم ناظرین، میں ہوں راج محمد اے آر سٹار ولاگ سے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ رمضان مبارک بہت شاندار طریقے سے گزر گیا اور اس کا انعام اللہ نے آج ہمیں عید کی شکل میں دیے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں عیدگاہ کے مقام پہ ٹی ڈی بازار جمروت خیبر ایجنسی میں موجود ہوں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ آہستہ آہستہ جمع ہو رہے ہیں عید کی نماز کے لیے۔ یہاں بہت بڑی تعداد میں عید کی نماز ادا ہوتی ہے۔ اس عیدگاہ کی افتتاح مولانا شیر محمد نے کی تھی، جو پہلے تو بہت کم لوگ تھے، لیکن جو ہی سال گزرتے گئے یہ کاروبار بڑھتا گیا اور اس کی تعداد آج ہزاروں میں پہنچ چکی ہے۔ آپ لوگ خود دیکھ لیں گے، ویڈیو آخر تک دیکھیے اور اندازہ کریں کہ اس عیدگاہ میں کتنے ہزار لوگ آتے ہیں۔ اے آر سٹار ولاگ کی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو ہر طرح کی ویڈیو دکھائے، تو اس لیے ناظرین ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تو آئیے چلتے ہیں، قاری محمد یوسف کی خوبصورت بیان سنتے ہیں، جو عید کے بارے میں ہے، رمضان کے بارے میں ہے اور بھائی چارے کے بارے میں ہے۔ لا تتخذوا اليهود والنصارى، يهود النصارى وصدوا سيور الله
I'm going to go to the hospital.